अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। तो बहुत बहुत शुक्रिया कि जो भी आप फीडबैक प्रोवाइड करते हैं उसके मुताबिक मैं कोशिश करता हूँ चीज़ें एडजस्ट कर सकूँ। जैसे कि म्यूज़िक के हवाले से आप लोगों का फीडबैक था कि बहुत ज़्यादा है, तो उसको मैंने कम कर दिया है और इवन के चेंज कर दिया है। तो प्लीज़ इसी तरह अपना जो भी पॉजिटिव फीडबैक है वो देते रहें। जो भी बेहतरी होगी वो ग्रेजुअली होती रहेगी इंशाल्लाह ताला। आपको इंटैक्ट रहना है, सपोर्ट करते रहना है और इंशाल्लाह इसी तरह मैं भी सीखता रहूँगा। और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग मेरे साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को भी शेयर करना चाहते हैं तो हमेशा की तरह ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर मौजूद है। आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर कर सकते हैं। और अभी तक बहुत सारे लोग इस तरह के हैं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। इसको आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें जिन लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया। लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होती हैं और इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और बहुत अच्छा हो जाएगा सब कुछ अल्लाह ने चाहा। बस आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको कामयाबी दे, सेहत दे और आसानी फरमाए हमारे लिए। और एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप लोग हेडफोन्स यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। उससे जो वॉइस क्वालिटी है वो ज़्यादा बेहतर होती है। अच्छा, अब जो पहली स्टोरी है ये हमें काशिफ रज़ा साहब ने भेजी है और इनका जो ताल्लुक़ है बुनियादी तौर पे वो पाकिस्तान से है, लेकिन ये जो अभी जो लाइफ है अपनी जो ज़िंदगी है ये ज़िम्बाब्वे में गुजार रहे हैं। अब ये बताते हैं कि मैं तकरीबन 1 या 2 साल के दरमियान पाकिस्तान का चक्कर लगाता हूँ। उसमें मेरे साथ मेरी वालदा होती है, मेरी बहन होती है, मेरा भाई मौजूद होता है। इसी तरह का ये वाक़या बताते हैं कि एक दफ़ा 2017 में इन लोगों ने प्लान किया कि ये सब पाकिस्तान जाएंगे और पाकिस्तान में जो इनका घर मौजूद है वो बफर ज़ोन के अंदर मौजूद है। अब ये बताते हैं कि जब हम लोग पाकिस्तान पहुँचे तो वैसे ही आपको पता है कि जब आप काफ़ी अरसे तक बाहर रहते हैं या बैरून मुल्क रहते हैं तो पाकिस्तान जब आप आते हैं, यहाँ का जो फूड वगैरह इस्तेमाल करते हैं या पानी इस्तेमाल करते हैं तो नॉर्मली तबीयत डिस्टर्ब हो जाती है क्योंकि वो सारी चीज़ें जो है आपको उनकी आदत नहीं होती। तो इसी तरह हुआ कि बद एहतियाती की इन्होंने दोस्तों के साथ बहुत ज़्यादा आउटिंग की, बहुत ज़्यादा बाहर का खाना खाया। तो उसके बाद ये बताते हैं कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई और ना सिर्फ तबीयत ख़राब हुई, मुझे शदीद बुखार हो गया और वो बुखार था कि वो उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। अब ये बताते हैं कि जो इनका घर है वो बेसिकली ग्राउंड+1 है और जब ये लोग पाकिस्तान आते हैं ये जब भी उस घर को इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज़ ये ज़्यादातर बंद रहता है। कभी कभी ऐसा होता है कि इनकी एक बहन है वो यहाँ के रह लेती हैं या फिर इनका एक कज़न है वो कभी कभी यहाँ पे आ जाता है, चक्कर लगा लेता है। तो अब ये बताते हैं कि जब हम लोग पाकिस्तान आए थे तो वैसे ही इस घर में ताला लगा हुआ था और हम लोगों ने आके प्लान यही किया था कि 1 से 1.5 महीना यहाँ पे गुजारेंगे और उसके बाद वापस चले जाएंगे। बहरहाल ये बताते हैं कि इनकी जब तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो इनके घर वालों ने सोचा कि इनको हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाए, लेकिन इन्होंने इंसिस्ट किया कि नहीं, हॉस्पिटल में ले आने की ज़रूरत नहीं है। जो दवाएं वगैरह डॉक्टर ने दी हैं वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और इंशाल्लाह सही हो जाऊँगा। अब इसी तरह से हुआ कि ये बताते हैं कि एक रात थी और तकरीबन रात के 9:30 या 10 बजे का टाइम था। मेरी तबीयत क्योंकि बहुत ज़्यादा ख़राब थी, मुझसे उठा भी नहीं आ रहा था, मैं बाकायदा करा रहा था। तो मेरा जो रूम था वो इस तरह से था कि उस रूम से बाहर जो है वो बावर्ची खाना यानी किचन नज़र आता है और किचन के साथ ही स्टेयर्स हैं जो ऊपर की तरफ जा रही हैं। अब ये बताते हैं कि मैं लेटा हुआ था और मैं मुसलसल जो है किचन या स्टेयर्स की तरफ देख रहा था और मैं कोशिश कर रहा था किसी तरह मेरा दिल बहल जाए क्योंकि तबीयत बहुत घबरा रही थी, अंदर से एक बेचैनी हुई हुई थी और अब लग रहा था कि बुखार बर्दाश्त नहीं हो रहा है। तो इसी दौरानिए में मैंने देखा कि स्टेयर्स पे से वो जो सीढ़ियाँ मुझे नज़र आ रही थी लेटे लेटे, उधर से मैंने देखा कि मेरी अम्मी उतरती हुई आई हैं और तीसरी या चौथी सीढ़ी के ऊपर आके खड़ी हो गई हैं और मुझे अजीब तरीके से घूरे जा रही हैं और घूर के देखने के बाद मुस्कुराना शुरू कर दिया उन्होंने। अब ये बताते हैं कि काफ़ी देर तक तो मैं इनको देखता रहा। अब तबीयत मेरी बहुत ख़राब थी और मैं बड़ा हैरान था कि मेरी अम्मी मुझे इस तरह मुस्कुरा के क्यों देख रही हैं और मुझे इशारा करने लगी फिर कि जैसे कि मेरे पास आओ या मेरे पास ऊपर आओ या मेरे साथ ऊपर चलो। ये बताते हैं कि काफ़ी देर तक तो मैं इनको देखता रहा और मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये पता नहीं किस तरह का बिहेव कर रही हैं। हालांकि इनको पता है कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, मैं ज़रा सा भी नहीं उठ सकता। तो मैं उनको उल्टा इशारा करने लगा कि जैसे आप नीचे आ जाएं और मुझे आके उठा लें। अब ये बताते हैं ये सब चल ही रहा था कि वो मुझे ऊपर से देख रही हैं, मैं उनको देख रहा हूँ, मुस्कुरा रही हैं मुझे देख के। तो इसी दौरानिए में जो मेरे बराबर वाला कमरा था वहाँ से मुझे मेरी अम्मी की आवाज़ आना शुरू हुई और जब मैंने अपनी अम्मी की आवाज़ सुनी तो मैं बड़ा हैरान हुआ। अब मेरी तबीयत भी ख़राब थी तो पहले तो मेरी समझ ही नहीं आया कि मेरे साथ क्या हुआ है।
کیونکہ جو میری امی تھیں ان کی آواز مجھے برابر والے روم میں سے آ رہی تھی، اور برابر والے روم میں وہ اکیلی نہیں تھیں، وہ یقیناً میری بہن سے بات کر رہی تھیں، تو اس بہن کی آواز بھی آ رہی تھی۔ لیکن اب میں یہ دیکھ رہا تھا کہ امی سامنے سیڑھیوں پہ بھی کھڑی ہوئی ہیں اور مجھے اشارہ کر کے بلا رہی ہیں۔ اب بتاتے ہیں کہ کافی دیر تک تو میری سمجھ ہی نہیں آیا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ پھر وہ جو سیڑھیوں پہ امی کھڑی ہوئی تھی وہ مجھے دیکھ کے مسکرانے لگیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے چھت کی طرف چلی گئیں، اور پھر پتہ نہیں وہ کہاں گئیں۔ اب جب میں نے یہ منظر دیکھا تو جیسے تیسے میں نے ہمت کر کے اپنی بہن کو آواز دی، اور جب میں نے اپنی بہن کو آواز دی تو بہن اور میری امی دونوں برابر والے کمرے سے نکلیں اور میرے پاس آئیں، اور مجھ سے آ کے پوچھنے لگیں خیریت تو ہے، تم کیوں آواز دے رہے ہو؟ تو میں نے امی سے پوچھا امی ابھی آپ کہاں پہ تھیں؟ تو وہ کہنے لگی میں برابر والے کمرے میں تھی اور تمہاری بہن سے باتیں کر رہی تھی۔ تو میں نے ان کو کہا کہ امی ابھی آپ سیڑھیوں پہ کھڑی ہوئی تھی، آپ کی آواز برابر والے روم میں سے بھی آ رہی تھی اور آپ سامنے بھی کھڑی ہوئی تھی۔ اب یہ بتاتے ہیں جب میں نے یہ بات کی تو میری امی اور بہن تھوڑا سا پریشان ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ شاید تمہاری طبیعت صحیح نہیں ہے، تمہیں ایسا فیل ہو رہا ہوگا۔ میں نے کہا بھائی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں نے خود دیکھا ہے کہ آپ وہاں کھڑی ہوئی تھی اور مجھے اشارہ کر رہی تھی۔ اور جب میں نے زیادہ اصرار کیا تو میری امی اور بہن نے کہا چلو ٹھیک ہے تم یہاں بیٹھے رہو، ہم دونوں اوپر جاتے ہیں اور اوپر جا کے چیک کر لیتے ہیں۔ اور ایسا ہی ہوا کہ یہ دونوں اوپر گئے، اوپر جا کے انہوں نے چیک کیا تو وہاں پہ کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ چھت تھی وہ خالی تھی، اور وہ جو اس کا ڈور تھا وہاں پہ تالا لگا ہوا تھا۔ بہرحال میری امی نے جب میرا یقین دیکھا تو انہوں نے مجھے سمجھایا کہ پریشان نہیں ہو، ایسا ہو جاتا ہے اکثر، تمام گھروں میں جنات وغیرہ موجود ہوتے ہیں، اور وہ جو ہیں وہ آپ کا یا ہمارا روپ لے کے اکثر نظر آتے ہیں، تو پریشان نہ ہو، آیت الکرسی پڑھو اور ریلیکس رہو، انشاءاللہ کچھ نقصان نہیں ہوگا۔ یہ بتاتے ہیں کہ آہستہ آہستہ پھر میری طبیعت بہتر ہوتی گئی، لیکن اس کے بعد بھی کافی دفعہ ایسا ہوتا کہ میں گھر میں نہ ہوتا اور میری امی کو ایسا لگتا کہ جیسے میں چھت پہ موجود ہوں، یا میں ان کے سامنے سے گزرا ہوں، یا میں واش روم کے اندر گیا ہوں۔ اسی طرح ان کی بہن کو بھی کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ جیسے ان کی امی جو ہیں وہ چھت پہ موجود ہیں یا چھت پہ ٹہل رہی ہیں، حالانکہ ان کی امی گھر میں جب موجود نہیں ہوتی تب ان کو وہ نظر آیا کرتی تھی۔ یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح ہم لوگوں نے جو بھی ٹائم تھا وہ پاکستان میں گزارا، اور اس کے بعد ہم واپس آ گئے۔ اس کے بعد ہم لوگ پھر گئے تھے 1.5 سال بعد، اور پھر اس طرح کے واقعات پیش آ رہے تھے۔ یعنی اب ہم ذہنی طور پہ تیار ہو چکے ہیں کہ جب ہم وہاں جائیں گے تو ہمیں کوئی نہ کوئی اینٹیٹی اپنی پریزنس شو کرے گی، اور وہ ہم میں سے ہی کسی کے روپ میں موجود ہوگی۔ شروع میں تو ہم لوگوں کو ڈر لگتا تھا، لیکن اب ہمیں شاید عادت ہو چکی ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ پھر ہم پاکی ناپاکی کا خیال رکھتے ہیں اور آیات وغیرہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں جب بھی ہم پاکستان جاتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح کی ایک اسٹوری ہے، یہ ہمیں بھیجی ہے مس جویریہ نے، اور مس جویریہ بتاتی ہیں کہ یہ بیسیکلی ان کا جو تعلق ہے وہ انٹیریئر سندھ سے، یہ سکر سے آگے کا کوئی علاقہ بتا رہی ہیں، وہاں پہ رہا کرتی ہیں۔ اور یہ بتاتی ہیں کہ یہ بیسیکلی ایک ولیج ہے اور بڑا ماڈرن ولیج ہے جہاں پہ یہ رہتی ہیں۔ اس سے پہلے یہ بتاتی ہیں کہ تقریباً 7-8 کلومیٹر اور مزید آگے جا کے یہ لوگ اس گھر میں رہا کرتے تھے، تو وہ جو تھا وہ پراپر ایک ولیج تھا، اور وہاں پہ تقریباً 80-70 کے قریب گھر تھے، اور جتنے بھی گھر تھے ان سب کی جو چھتیں تھیں وہ ایک دوسرے سے ملی ہوئی تھیں، ایک دوسرے کے آنا جانا تھا، بڑی رونق رہا کرتی تھی اس ولیج کے اندر ان کے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ اس طرح سے ہوتا تھا کہ ولیج تھا، ظاہر سی بات ہے ہماری ایکٹیویٹیز بڑی لمیٹڈ تھیں، پھر ہمارے پردے کا سلسلہ بھی تھا، تو میں اور میری بہن جو ہے وہ اکثر ایسا کیا کرتے تھے کہ جیسے شام کا ٹائم ہوتا تھا، مغرب سے پہلے کا ٹائم یا عصر کے بعد کا ٹائم سمجھ لیں آپ، تو میں اور میری جو بہن تھی وہ روزانہ کی بنیاد پہ چھت پہ چلے آیا کرتے تھے، اور وہاں جا کے کوشش کرتے تھے کچھ کھیل لیں، تھوڑا ٹائم پاس کر لیں، اور اس طرح جو ہے ہمارا ٹائم گزر جائے اور دل بہل جائے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ تقریباً سمجھ لیں کہ 3-4 مہینے ہو چکے تھے ہمیں چھت پہ آتے ہوئے۔ شروع میں تو ہمیں اجازت نہیں ملتی تھی، لیکن بہرحال وہ اللہ اللہ کر کے اجازت مل چکی تھی۔ تو اب ہم نے جو ہے جب چھت پہ جانا شروع کیا تو ہم نے غور کرنا شروع کیا کہ جیسے ہمارا جو گھر ہے اس کے بالکل برابر کے برابر والا جو گھر ہے، یعنی ان کے گھر سے جو تیسرا گھر ہے، وہاں پہ جس ٹائم یہ کھیلنے جاتی ہیں تو اسی ٹائم پہ جو ہے نا وہ ایک انٹی اور ایک ان کی بیٹی جو بڑی خوبصورت سی بیٹی ہے، تو وہ سیم ٹائم پہ اسی ٹائم پہ جب ہم جاتے ہیں اسی ٹائم پہ وہ چھت پہ آ جاتے تھے۔ شاید وہ ہمیں دیکھ کے آتے تھے، بظاہر تو ایسا ہی لگتا تھا۔ شروع میں تو ظاہر سی بات ہے ہم لوگوں کا آپس میں اتنا زیادہ تھا نہیں، تو ایک دوسرے کو دیکھ لیا کرتے تھے، اور مسکرانے پہ بات شروع ہوئی، پھر ایک دوسرے سے سلام دعا شروع ہوئی، اور پھر وہ جو انٹی برابر میں یعنی تیسرے گھر میں اپنی بیٹی کو لے کے آیا کرتی تھیں، تو انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ بھائی تم لوگ ساتھ کھیل لیا کرو، ہم تمہاری چھت پہ آ جائیں گے، تم ہماری چھت پہ آ جایا کرو۔
अब क्योंकि गांव का माहौल था, तीसरा घर था, और हम लोगों ने सोचा ठीक है कोई मसला नहीं है। फिर वो एक लड़की थी। अच्छा, अब ये बताती हैं साथ साथ कि वो जो लड़की थी, एक तो वो बहुत हसीन थी। दूसरी चीज़ ये कि जो उसकी अम्मी थी, यानी उनके साथ जो लड़की के साथ जो औरत हुआ करती थी, वो मुसलसल इस बच्ची को, यानी जिन्होंने स्टोरी शेयर की है, इनको मुसलसल प्यार किया करती थी। कभी इनके बालों में हाथ फेर रही हैं, कभी इनको प्यार कर रही हैं, कभी इनके बाल बना रही हैं। अच्छा, ये जितनी भी बातें थी ये इनके घर वालों को नहीं पता थी। वो समझते थे कि ये छत पे चले गए और जाके खेल लें, 2-3 घंटे गुजार के आ जाते हैं, जो नॉर्मली हुआ करता है। अच्छा, अब ये साथ साथ एक बात बताती हैं कि वो जो आंटी थी, यानी वो जो तीसरे घर में आंटी और बच्ची रहा करती थी, उसमें जो औरत थी वो मुसलसल इनको देखती थी, प्यार भी करती थी, लेकिन उनकी आंखें झपकती नहीं थी। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता करके फिर हमारी बहुत ज़्यादा दोस्ती बढ़ गई और फिर एक दूसरे की ज़रूरत बन गए। अब बाकायदा हम लोग टाइम तय करके आते कि भाई 3-3:30 बजे तक तुम भी आ जाना, हम भी आ जाएंगे। फिर हम मिल के खेलते रहते। कभी वो बच्ची हमारी छत पे आ जाती, कभी हम उसकी छत पे चले आते। इसी तरह एक दफ़ा वो जो आंटी थी, उन्होंने कहा कि तुम सुबह हमारे घर चक्कर लगा लेना, और तुम आओगे तो अच्छा लगेगा, हमारे बच्चों के साथ खेलना, खाना खाना, नाश्ता करना। अब ये बोलती हैं कि छत पे जाना तो अलग चीज़ थी कि घर वाले समझते थे कि हम छत पे मौजूद हैं और खेल रहे हैं, लेकिन किसी के घर में जाने के लिए आज भी वही माहौल था कि कैसे इजाज़त देंगे, क्यों जाने देंगे। तो बहरहाल फिर भी जब वो बार बार इंसिस्ट करने लगी, तो एक दिन इन्होंने अपनी अम्मी से बोला कि अम्मी, ये जो बराबर से बराबर वाले घर में आंटी रहती हैं और उनकी बेटी रहती है, तो इनके घर चले जाऊँ मैं। अब ये बताती हैं कि जब मेरी अम्मी ने यह सवाल सुना तो वो पहले कन्फर्मेशन करने लगी, भाई कौन सी लड़की, कौन सी आंटी। तो मैंने उनको क्लैरिफाई किया कि भाई ये जो बराबर वाला घर है, उसके जो बिल्कुल बराबर वाला घर है, वो छत पे आंटी और बेटी उनकी आती हैं, हम उनके साथ खेलते हैं, वो हमारे साथ खेलते हैं। उन्होंने कहा है कि किसी दिन चक्कर लगा लो हमारे घर में। पहले तो अम्मी मुझे ताज्जुब से देखने लगी मेरी बात सुन के, और फिर हैरान होने लगी। मैंने उनसे पूछा कि क्या हो गया, आप इजाज़त नहीं देना चाह रही तो मना कर दें। अब ये बताती हैं कि अम्मी ने कोई जवाब नहीं दिया और उन्होंने कहा ठीक है, मैं तुम्हारे अब्बू से पूछ के बताऊंगी। मैंने भी सोचा कि ठीक है, अब्बू से पूछ लेंगी, अगर वो इजाज़त दे देंगे तो मैं चले जाऊंगी, नहीं देंगे तो शाम में तो हम रोज़ाना खेलते ही छत पे एक दूसरे की। अच्छा, अब ये बताती हैं कि जैसे इनके फादर आए, रात में वो आया करते थे, तो इनके फादर से इनकी अम्मी ने बातचीत की और ये कमरे में मौजूद थी, इनको आवाज़ आ रही थी। तो इनकी मदर ने इनके फादर को बताया कि भाई ये बराबर से बराबर वाले घर में कोई लड़की है और कोई आंटी हैं जो रहा करती हैं, वो आपकी बेटी को बोलने हैं कि हमारे घर चक्कर लगाओ, किसी दिन खाना खाओ, नाश्ते पे आओ और हमारी बच्चे के साथ आके घर पे खेलो। अब ये सुनने के बाद जो इनके फादर थे वो बड़ा हैरान हुए और परेशान भी हुए, और वो इनको कहने लगे कि भाई तुम मुझसे घर कंफर्म कर लो एक दफ़ा कि कौन से घर की बात कर रही है, क्योंकि जिस घर की ये बात तुम बता रही हो, इस घर में तो सालों से कोई नहीं रहता, यानी हमारे बराबर के बराबर वाला जो घर है ये तो काफ़ी अरसे से खाली है और इधर कोई मौजूद नहीं है। तकरीबन 10 से 12 साल पहले कोई लोग रहा करते थे, लेकिन अब बहरहाल कोई मौजूद यहाँ पे नहीं है। अब ये बताती हैं कि ये बात तो मैंने सुन ली थी, लेकिन मेरी अम्मी को नहीं पता था कि ये बात मैं सुन चुकी हूँ। लिहाजा उन्होंने मुझसे कमरे में आके कंफर्म किया कि ये जो तुम घर बता रही हो, क्या ये वही घर है जिसकी तुम्हारे अब्बू बात कर रहे हैं। तो मैंने उनको कंफर्मेशन दी, हाँ ये वही घर है, तीसरा घर है, और अगर हो सके तो कल आप हमारे साथ छत पे चलें, मैं आपको दिखा दूँगी, वो आंटी भी आती हैं, उनकी बेटी हमारे साथ खेलती है। बहरहाल इनकी कंफर्मेशन के बाद जो इनके फ़ादर थे उन्होंने बोला ठीक है, जब मैं कहूँगा जब चले आना। और इनके फ़ादर जो थे वो अगली सुबह गए, वहाँ जाके उन्होंने चेक किया तो उस घर में कोई मौजूद नहीं था, ताला लगा हुआ था, और उसको देख के ऐसा लग रहा था कि शायद सालों से कोई यहाँ पे नहीं आया है, यानी उस ताले के ऊपर भी मिट्टी जमी हुई थी बाकायदा। अब ये बताती हैं जब फादर ने आके अम्मी को ये सब कुछ बताया और कंफर्म किया, तो उसके बाद से हमारी मदर ने कहा कि अब तुम लोगों को छत पे भी नहीं जाना है खेलने, क्योंकि तुम्हारे जो फादर हैं उन्होंने सख्ती से मना कर दिया है कि अब तुम लोग छत पे भी नहीं जाओगे, ना उस घर में जाओगे, कभी भी कहीं भी जाना आना है तो हम में से किसी के साथ जाओगे आओगे। अब बहरहाल ये बताती हैं कि ये बड़ा स्ट्रेंज वाक़या था। उसके बाद हमारे पेरेंट्स ने भी हमारे छत पे आने पे पाबंदी लगा दी, और ये एक अजीब बात थी कि वो घर खाली था, और हालांकि रोज़ाना हम लोग देखते थे कि हमारे जाने के बाद वो एक आंटी और उनकी बेटी सीढ़ियों पे से चढ़ते हुए आते हैं और हमारे साथ बाकायदा खेलते हैं, और खेलने के बाद वो भी चले आते हैं, हम भी चले आते हैं। ये बताती हैं कि कुछ अरसा वहाँ पे गुजारने के बाद हम लोगों ने बहरहाल वो घर शिफ्ट कर लिया था, और उसके बाद से हमें इस तरह के किसी भी वाक़े का सामना नहीं करना पड़ा। अच्छा, इसी तरह एक स्टोरी भेजी है, ये फैज़ अहमद साहब है, और बेसिकली ये बताते हैं कि इनका जो ताल्लुक़ है वो बलूचिस्तान से है, लेकिन अभी ये पिछले 2 से 3 साल से ओमान के अंदर मौजूद है, और ओमान में जो है ये एक अच्छी जॉब है जो इनको मिली हुई है,
اور یہ جاب وہاں پہ کیا کرتے ہیں۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب شروع میں عمان آیا تھا، تو جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی آپ گلف کنٹری میں یا کسی بھی کنٹری میں جاتے ہیں تو شروع کا جو فیز ہوتا ہے بڑا اسٹرگلنگ ہوتا ہے، جاب کے حوالے سے بھی، پھر رہائش کے حوالے سے بھی آپ کو ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے۔ جیسے حالات ہوتے ہیں ویسے ہی آپ کو کام کرنے پڑتے ہیں، ویسے ہی اپنے آپ کو ڈھالنا پڑتا ہے آپ کو۔ اب وقت کی ضرورت تھی اور ان کی جو کمپنی تھی یا جس نے بھی ان کو ہائر کیا تھا، تو انہوں نے ایک اس طرح کی رہائش ان کو دے دی تھی۔ اس میں 2 کمرے موجود تھے جو بہت پرانا سا ایک گھر نما تھا، وہاں پہ ایک کچن موجود تھا، ایک صحن تھا۔ دیکھنے میں بتاتے ہیں کہ بہت ہی پرانا سا کوئی گھر ہوتا ہے نا، اس طرح کا لگا کرتا تھا۔ خیر بہرحال جب یہ نئے شفٹ ہوئے، ایک تو پہلی دفعہ یہ فیملی کے بغیر رہ رہے تھے، کبھی بھی انہوں نے فیملی کے بغیر کہیں بھی ایک رات نہیں گزاری تھی۔ تو جب یہ عمان میں آئے، ان کو جاب ملی، تو ان کو اکیلے رہنے کی جو شروع میں عادت ڈالنی پڑتی ہے، جو ایک اسٹرگلنگ فیز ہوتا ہے، وہ انہوں نے شروع کیا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ ڈے 1 سے ہی جہاں پہ مجھے رہائش دی گئی تھی، تو وہاں پہ مجھے مختلف چیزیں محسوس ہوتی تھیں، جیسے کہ کبھی ایسا لگتا ہے کہ کوئی میرا نام لے کے مجھے آواز دے رہا ہے، کبھی ایسا لگتا ہے کہ رات کے کسی پہر 1 بجے یا 2 بجے کسی نے نوک کیا ہے۔ اس کے علاوہ کبھی ایسا لگتا کہ کوئی کچن میں موجود ہے، کام کر رہا ہے۔ مطلب کہنے کا یہ کہ مختلف طریقوں سے ان کو میسج دیا جا رہا تھا جیسے کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ موجود ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے یہ پیسے کمانے کے لیے گئے تھے، اپنی فیملی کے لیے گئے تھے، ان کی سمجھ سے باہر تھا کہ ہو کیا رہا ہے۔ اپنے طور پہ تو کوشش کرتے تھے پاک صاف رہیں، نماز کا خیال رکھیں، تلاوت وغیرہ کرتے رہیں، لیکن بہرحال ان کے پاس آپشن کوئی تھا نہیں، انہوں نے وہاں پہ ٹائم گزارنا تھا۔ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے تیسے میں نے اللہ کا شکر ہے کہ 6 مہینے وہاں پہ گزار دیے۔ اس کے بعد جو میری بیوی تھی اور میری بیٹی تھی، تو میں نے یہ سوچا کہ بھائی ان کو بلا لیتا ہوں یہاں پہ، اور میں نے ایسا ہی کیا کہ میں نے اپنی بیوی کو، اپنی بیٹی کو یہاں بلا لیا، اور 1 مہینے تک کا ان کے پاس ویزا تھا، یعنی 1 مہینے تک وہ رہ سکتے تھے یہاں پہ۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب میری بیوی اور بیٹی آئے تو ان لوگوں نے ڈے 1 سے عجیب چیزیں محسوس کرنا شروع کر دیں، جیسے کہ میرے ساتھ ہو رہا تھا وہ سب ان کے ساتھ ہونا شروع ہو گیا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ میں تو کوشش کرتا تھا کہ میں ڈروں نہیں یا اپنا وقت گزار سکوں، لیکن کیونکہ یہ لوگ آپ کو پتہ ہے خواتین تھیں اور بچی چھوٹی تھی، تو یہ لوگ ڈرنا شروع ہو گئے تھے۔ جیسے کبھی ان کو ایسا لگتا کہ میں واش روم کے اندر گیا ہوں، حالانکہ میں روم میں سو رہا ہوتا۔ یہ بتاتے ہیں کہ ٹربل وہاں پہ شروع ہوئی کہ جب ان کی بیٹی نے عجیب حرکتیں کرنا شروع کر دیں۔ جیسے کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ یہ کمرے کے اندر جیسے ہی انٹر ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیٹی جو 5 یا 6 سال کی تھی، وہ کونے میں کھڑی ہوئی کسی سے بات کر رہی ہے، اور جس سے وہ بات کر رہی ہے یہ اس کو دیکھ نہیں پا رہے، وہ ان کو نظر نہیں آ رہا، لیکن وہ باقاعدہ کسی سے بات کر رہی ہے، اور جس سے یہ بات کر رہی ہے اس کی بھی آواز آ رہی ہے۔ اچھا یہ بتاتے ہیں کہ وہ جو آواز آ رہی تھی، یعنی میری بیٹی جس سے بات کر رہی تھی، وہ ایک فیمیل کی آواز تھی جو رپلائی میں آ رہی تھی۔ اسی طرح ان کی وائف ایک دفعہ رات میں اٹھی تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیٹی جو ہے وہ کچن میں کھڑی ہوئی ہے اور کسی سے بات کر رہی ہے۔ پہلے تو ان کی وائف یہ سمجھیں کہ شاید کسی سے فون پہ بات کر رہی ہوگی، لیکن جب جا کے انہوں نے وہاں پہ دیکھا تو کوئی موجود نہیں تھا، اور باقاعدہ اس کے بات کرنے کی آواز ان کو بھی آ رہی تھی۔ جب دونوں نے دیکھ لیا کہ ان کی بیٹی کسی سے بات کر رہی ہے تو انہوں نے سوچا کہ اس سے کل پوچھیں گے کہ کس سے بات کر رہی تھی، جس کو ہم نہیں دیکھ پا رہے تھے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ہو رہا تھا یہ ظاہر سی بات ہے پریشان کن تھا۔ میری بیوی بہت زیادہ ڈر چکی تھی، اور میں بھی بہت بری طرح ڈرا ہوا تھا کہ یہ کون ہے جس سے یہ بات کرتی ہے، اور اس لڑکی کی بھی آواز آ رہی ہوتی ہے، لیکن یہ کہ وہ نظر نہیں آتی، نہ موجود ہوتی ہے، صرف اس کی آواز آتی ہے۔ بہرحال انہوں نے اگلی صبح جو ہے اپنی بیٹی کو بلایا، اسے پیار محبت سے بات چیت شروع کی، اور اس سے باتوں میں پوچھنے کی کوشش کی کہ بیٹا تم کس سے بات کر رہی تھی رات میں، یا کس سے بات کر رہی ہوتی ہو۔ تو وہ جو بچی تھی، پہلے تو اس نے کوشش کی کہ ان کو نہ بتائے، لیکن بہرحال جب انہوں نے اصرار کیا تو اس نے کہا کہ یہ میں جس سے بات کرتی ہوں یہ اقرا باجی ہیں۔ اچھا یہ سن کے یہ لوگ بڑے حیران ہوئے، کیونکہ جو اقرا باجی تھیں یہ اس بچی کی جو ہے وہ ٹیچر تھیں پاکستان کے اندر۔ تو یہ بڑا حیران ہوئے کہ یہ یہاں پہ کیسے آ سکتی ہیں، اگر آ بھی گئی ہیں تو ہمیں کیوں نظر نہیں آ رہی۔ یہ صورتحال دیکھ کے جو ان کے پیرنٹس تھے، یا یہ جو صاحب ہیں جن کی سٹوری ہے، انہوں نے جو قریبی وہاں پہ مسجد کے امام تھے ان سے رابطہ کیا اور ان کو سمجھایا کہ بھائی یہ ایسے ایسے معاملات میرے ساتھ ہوتے رہے، اور اب میری بیوی اور بچی آئے ہوئے تو میری بیٹی کے ساتھ بھی اس طرح کے معاملات پیش آ رہے ہیں۔ جو امام صاحب تھے وہ بہت باشعور تھے اور بہت ہی صاحب علم تھے،
انہوں نے چیک کیا، جو بھی ان کا حساب لگانے کا طریقہ ہوتا ہے اس طرح سے انہوں نے چیک کیا، اور چیک کرنے کے بعد ان کو بتا دیا 1 گھنٹے کے اندر ہی کہ آپ جہاں پہ رہ رہے ہیں یہاں پہ جنات کی پوری فیملی موجود ہے، اور یہ جو بچی ہے آپ کی، یہ ان میں سے ہی کسی جن کی بچی سے بات چیت کرتی ہے، اور وہ آپ کی جو بیٹی کی ٹیچر ہیں ان کا روپ لے کے اس کے سامنے آتی ہے۔ تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ تلاوت کریں اور جتنا جلدی ہو سکتا ہے ان کو وہاں پہ واپس بھیج دیں، کیونکہ یہ لوگ یہاں پہ رہیں گے تو اسی طرح تعلقات ان کے بڑھتے چلے جائیں گے، اور پھر مجھے نہیں پتہ کہ آگے بات کہاں تک جاتی ہے۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ اس کو یہیں پہ ختم کیا جائے، کیونکہ ایک اللہ تعالیٰ نے پردہ رکھا ہوا ہے، آپ کی دنیا بالکل الگ ہے اور ان کی دنیا بالکل الگ ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ حالانکہ ان کے پاس 1 مہینے کا ویزا تھا، لیکن بہرحال میں نے ان کو 15-20 دن کے اندر اندر ہی دونوں کو واپس بھیج دیا، اور وہاں جانے کے بعد بھی تقریباً 6 مہینے تک ہم اس کو آبزرو کرتے رہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس کو اس طرح کے معاملات اور واقعات کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ تو گائز، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ ہمیشہ فیڈ بیک دیتے رہیں، جو بھی فیڈ بیک ہے آپ کا وہ ہمیشہ میں ویلکم کرتا ہوں۔ آپ لوگوں کے فیڈ بیک کے ساتھ ہی چیزیں گریجولی بہتر ہوں گی انشاءاللہ۔ اور باقی دعا ضرور کریے گا، اللہ مجھے ہم سب کو آپ کو صحت دے، زندگی دے، سلامتی دے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔